ये बहुत मुश्किल है कहना कि कौन जीतेगा। आइए देखते हैं आज कौन जीतेगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, मैं मुबश्शिर नदीम रिपब्लिक पॉलिसी के प्लेटफॉर्म से आप सब की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज जैसा कि आप सबको मालूम है कि सुप्रीम कोर्ट की हदायत पर इलेक्शन कमीशन ने सदर की मंजूरी से इलेक्शन 2024 8 फरवरी 2024 को अनाउंस कर दिया है। तो इलेक्शन की आमद है, तो इलेक्शन के ही मौजू पे आज हम बात करेंगे। हमारे साथ रिपब्लिक पॉलिसी के रूवे रवां जनाब ताहिर मकसूद चीना साहब, जो कि माशाल्लाह 35 साल का उनका तजर्बा है पुलिस में और एज ए SSP रिटायर्ड हुए हैं। तो सर, आपका बहुत शुक्रिया रिपब्लिक पॉलिसी को टाइम देने के लिए और आज के इंटरव्यू के लिए। तो सर, जैसा कि आपको पता है इलेक्शन अनाउंस हो चुका है, तो इलेक्शन के ही पर्सपेक्टिव में हम बात करेंगे और मौजू जो है वो है इलेक्टिबल्स। तो आपसे सवाल मेरा ये है कि ज़रा आप बताइएगा कि पहले हमें ये बताइए आवाम के लिए जानने के लिए कि ये इलेक्टिबल्स हैं क्या। जी, बहुत शुक्रिया, आपने मुझे मौका दिया। बड़ी सीधी सी बात है, इलेक्टिबल्स अगर हम इलेक्शन के हवाले से बात करें, इंतखाबात के हवाले से बात करें, तो इलेक्टिबल्स उन लोगों को कहा जाता है जो बग़ैर किसी पार्टी की सपोर्ट के आज़ाद हैसियत में कामयाब हो सकते हैं या होते रहे हैं। लेकिन इसको थोड़ा सा समझना होगा कि ये इलेक्टिबल्स आए कहाँ से हैं। 1985 में जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक साहब की जो हुकूमत थी, उन्होंने गैर जमाती इलेक्शन करवाए। तो उस इलेक्शन के नतीजा में जो लोग इलेक्ट होकर असम्बलियों के मेंबर बने, वो तमाम के तमाम इलेक्टेबल्स थे, क्योंकि वो उस वक्त कोई पार्टी तो थी नहीं। तो वो सारे के सारे लोग जो थे वो आज़ाद हैसियत में असम्बलियों में आए थे। तो ये एक टर्म है जिसको जो उस वक्त से लेके अब तक चली आ रही है। तो वो लोग जिनको पार्टी की ऐसा ज़रूरत नहीं होती, तो आप कह सकते हैं कि जी वो इलेक्टिबल्स हैं। अच्छा सर, इलेक्टिबल्स की जब बात हो रही है तो आपकी राय में जानना चाहूँगा कि आपकी राय में पाकिस्तान में जो इलेक्टिबल्स हैं उनका सियासत का तरीक़ाकार जो है उसके मतलब क्या समझते हैं, उनकी सियासत में उनका किरदार कमज़ोर हो रहा है इलेक्टिबल्स का या कि ज़्यादा मजबूत हो रहा है? देखिए जी, पाकिस्तान जो है ये एक जमहूरी पार्लिमानी जमहूरियत है यहाँ पे। और अगर आप देखें 1985 में जो इलेक्शन हुए वो गैर जमाती थे। उसके बाद 1988 में इलेक्शन हुआ जिसमें पीपल्स पार्टी जो है वो उसने हुकूमत बनाई मरकज़ में, तो सूबों में दूसरी पार्टियों ने बनाई। तो उसके बाद 1990 में, फिर 1997 में, और उसके बाद जो इलेक्शन होते रहे हैं, उसके बाद 2002 में आए। तो ये इलेक्टेबल्स 2002 में एक दफ़ा दोबारा जो है उनकी समझ लें कि जिस्म में जान आई, जब जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब ने मुख्तलिफ पार्टियों को तोड़ के एक नई पार्टी जो है बनाई। जिस तरह आप सब के इल्म में है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग से पाकिस्तान मुस्लिम क़ायद आज़म बनी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन बनी। तो ये वो लोग थे जो दोबारा से एक नई पार्टी बनी, जिनका अपना एक हल्का इंतखाब था और वहाँ से वो इलेक्ट होके आ गए। बट उसके बाद जो 2008 में इलेक्शन हुआ, इसके बाद 2013 में हुआ और 2018 में इलेक्शन हुए, तो पार्टियाँ मजबूत होती गईं और इलेक्टेबल जो हैं वो कमज़ोर से कमज़ोर तर होते गए। अच्छा सर, इसमें एक ज़िमनी सवाल मेरा बनता है तार साहब कि जो इलेक्टिबल्स हैं, मैं जानना ये चाह रहा हूँ कि क्या पाकिस्तानी जो हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, जिस तरह बहुत बड़ी जो पार्टीज़ हैं, 3 बड़ी पार्टीज़ हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, पीपल्स पार्टी है या PTI है, आपके नज़रिए में या आपकी राय में इनको ज़रूरत क्यों पड़ती है ये इलेक्टिबल्स की? जी हाँ, जिस तरह पहले मैं बात की कि पाकिस्तान जो एक पार्लिमानी जमहूरियत है यहाँ पे, लेकिन ये कभी भी कोई बहुत मजबूत जमहूरियत नहीं रही। इस वक्त भी हमारे यहाँ जो बंदा थाने और कचहरी का ज़्यादा काम करवा सकता है वही पॉपुलर है। और चूँकि जो मकामी हुकूमतें हैं वो कभी भी
وہ تشکیل نہیں strengthen پا نہیں سکی ہوئی، مضبوط نہیں اور کسی بھی جو سیاسی حکومت ہے اس نے لوکل باڈیز کے الیکشن نہیں کروائے، تو یہ جو ایم پی ایم این اے ہیں یہی لوگوں کے کام کرواتے ہیں، وہ بھی جو لوکل گورنمنٹ نے کروانے ہوتے ہیں، نالیاں اور گلیاں بھی بنانی ہیں، تھانے اور کچہری میں بھی جانا ہے، پٹواری اور تھاندار سے بھی ان کو کام ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو اب جتنا وہ لوگوں کے لیے کام کرواتے ہیں وہ مقبول ہوتے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک اور ماڈل بھی ہے کہ جو امیر آدمی ہے وہ لوگوں کو پیسے دیتا ہے، ان ٹرم کسی کی شادی کروا دی، کسی کے بچے کو اسکول فیس پے کر دی، یا کسی کا بجلی کا بل پے کر دیا، تو یہ ان کی ہمدردیاں حاصل کرنے کے طریقے ہیں۔ تو ان کی وجہ سے جو لوگ ہیں وہ الیکٹیبل جو ہیں، جن کے ووٹ ہیں وہاں پہ 20,000 25,000 یا 10,000، تو وہ جو سیاسی پارٹیاں ہیں ایسے بندے کو پریفر کرتی ہیں کہ اس کو ٹکٹ دیں کہ جس اپنے گھر سے ہم کہتے ہیں کہ 10-15,000 ووٹ لے کر چلے گا۔ جی سر۔ اچھا سر، 2024 8 فروری 2024 کو جو الیکشن اناؤنس ہوا ہے اس کے تناظر میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو الیکٹیبلز ہیں جن کی ہم بات کر رہے ہیں، ان کے چانسز جیتنے کے اور ان کا سیاست میں کردار، اور پلس کہ سیاست کیا رخ اختیار کرے گی ان کے کردار سے، یہ ہارتے ہیں یا جیتتے ہیں؟ اب دیکھیے جی، اگر آپ پیور الیکٹیبلز کی بات کریں، جو ہم نے بات کی کہ 2002 میں آئے اور 1985 میں آئے، تو اب ان کی تعداد بہت کم ہو گئی ہے۔ ہاں، بلوچستان میں اور کے پی کا جو سابقہ فاٹا ہے وہ علاقوں میں آپ کو مل جائیں گے جو الیکٹیبلز ہیں، جو خود اپنے ووٹوں کی وجہ سے لینڈ لارڈ کو الیکٹ ہو سکتے ہیں۔ ہاں، لینڈ لارڈ اگر آپ بات کریں تو وہ شاید میرے نہیں خیال، لیکن شاید کوئی سندھ میں ہو۔ اگر پنجاب کی بات کریں تو رحیم یار خان ڈسٹرکٹ میں 1-2 سیٹیں ہو سکتی ہیں الیکٹیبلز کی، باقی آل اوور دی پاکستان اب الیکٹیبل جو ہیں ان کے پاس اپنے 15-20 ہزار ووٹ تو ہو سکتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں ہیں۔ بٹ اگر ایم این اے بننا ہے تو آپ کو 1 لاکھ سے زائد ووٹوں کی ضرورت ہے، تقریباً اب 6 لاکھ کے ووٹوں کا ایک حلقہ ہوگا ایم این اے کا، تو آپ کو 1 لاکھ سے زائد ووٹوں کی ضرورت ہوگی۔ اب 1 لاکھ سے زائد ووٹ بغیر پارٹی کی سپورٹ کے حاصل کرنا شاید ممکن نہیں ہے۔ اچھا سر، اسی کے ساتھ ایک ضمنی سوال میرا بنتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ ہمیشہ الیکٹیبلز ہی جیتتے ہیں، تو اس دفعہ مطلب یہ آپ کے نظریے میں یا آپ کی سوچ میں یا جو آپ کی رائے ہے اس پہ کیا ہے کہ کیا الیکٹیبلز ہی جیتتے رہیں گے؟ دیکھیے سر، اب اس جو آنے والا الیکشن ہے اس میں بھی نئی پارٹیاں جنم لے رہی ہیں، جیسے پاکستان تحریک استحکام ہے، اور اسی طرح کے پی میں کھٹک صاحب نے ایک پارٹی بنائی ہے۔ تو ان پارٹیوں میں بھی لوگ مختلف پارٹیوں سے ٹوٹ کر ادھر جا رہے ہیں۔ اب رزلٹ کیا نکلے گا یہ تو بھی اس وقت ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن میں جو بار بار ایک بات کر رہا ہوں کہ جو بھی الیکٹیبلز ہیں ان کو پارٹی کے پاپولر ووٹ کی ضرورت ہوگی۔ پارٹی کے ووٹ کے بغیر جیتنا ادر دین بلوچستان شاید ناممکن ہو۔ جس طرح سر پہلے بھی سوال ہو چکا ہے، میں دوبارہ ذرا ریپیٹ کر دوں، میں پولیٹیکل پارٹیز کی بات کرتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف ہے اس وقت، تو پابند سلاسل ہے یا جو بھی ان کے ایشوز چاہ رہے ہیں، کیا تحریک انصاف، پاکستان تحریک انصاف بغیر الیکٹیبلز کے الیکشن جیت پائے گی؟ دیکھیے جی، آپ جو بات کر رہے ہیں وہ بات ہے مشروط ہے کہ کیا فیئر اینڈ فری الیکشن ہوتے ہیں۔ اس وقت عام پبلک میں تو پی ٹی آئی بلا شک و شبہ شاید سب سے بڑی اور پاپولر جماعت ہے، جس کی لیڈرشپ جو ہے وہ موجود نہیں ہے، اس کے وجوہات ڈیفرنٹ ہیں۔ لیکن اگر الیکشن فری اور فیئر ہوں اور پی ٹی آئی کے پاس کینڈیڈیٹ بھی موجود ہوں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی شاید آنے والے الیکشن میں بڑی جماعت ہو، لیکن یہ ساری چیزیں مشروط ہیں الیکشن کے فیئر اینڈ فری ہونے سے۔ بہت شکریہ طاہر مقصود چینا صاحب۔ خواتین حضرات، جیسا کہ آپ کو پتہ، جیسا کہ ہم نے بات کی الیکٹیبلز پہ، سیاست پہ، الیکشن کا دورہ ہے،
تو ہماری کوشش ہے کہ آپ ناظرین تک ایک جامعہ اور مستند جو خبریں ہیں، جو ہماری تحقیق ہے، ریسرچ ہے ریپبلک پالیسی کی، آپ لوگوں تک پہنچائیں۔ آپ سب سے درخواست ہے کہ ہمارا چینل جو ہے وہ سبسکرائب کریں، اور ہمارا جو پروگرام ہے کون جیتے گا وہ انشاءاللہ ہم اس پہ الیکشن سیل میں، ہمارا جو الیکشن سیل بنے گا ریپبلک پالیسی کا، ہم ہر روز کو آپ کو الیکشن کے بارے میں فیڈ بیک اور اپنی رائے انشاءاللہ پہنچائیں گے۔ بہت شکریہ جی۔ یہ بہت مشکل ہے کہنا کہ کون جیتے گا، آئیے دیکھتے ہیں آج کون جیتے گا، کون جیتے گا۔